تمام مہمان یہاں پہ موجود ہیں اور میں پیر سید معین الحق گیلانی صاحب کا بہت جتنے جس طرح بھی میں شکریہ ادا کروں وہ کم ہے اور میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ انہوں نے اپنی خصوصی شفقت میرے پہ فرمائی ہے، اپنا دست شفقت میرے اوپر رکھا ہے اور اپنے تمام مریدین کو یہ حکم صادر فرمایا ہے کہ وہ پی پی ٹو پہ پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف اور قاضی احمد اکبر کی حمایت کریں اور ڈور ٹو ڈور کمپین کریں، اور اس حوالے سے میں صالح بھائی کا بھی بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمیشہ محبت فرمائی اور یہ آج جو سلسلہ یہاں پہ جڑا ہے اس میں ان کا بڑا اہم کردار ہے، اور یہ آج ہمارے یہاں بیٹھنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم نے جو ختم نبوت کے جو دشمن تھے جنہوں نے ایک سوچی سمجھی اسکیم کے تحت اس قانون میں اس کی شکل میں ایک تبدیلی کرنے کی کوشش کی، جس کو ہماری جماعت نے پھر پیر صاحب نے بہت اہم کردار ادا کیا اور باقی کئی پاکستان کی جو گلیاں تھیں انہوں نے اس پہ بڑا اہم کردار ادا کیا، اور الحمدللہ ہم نے اس کو واپس بحال کیا، اور آج بھی ہمارے یہاں بیٹھنے کا مقصد اور سب سے بڑا یہ سیاست آنی جانی چیز ہے، ہمارے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت اور ختم نبوت سے آگے کوئی چیز نہیں ہے، اس پہ ہماری اولادیں، ہماری جانیں اور ہماری سیاستیں، ہماری جائیدادیں ایک بار نہیں 100 بار ہم قربان کرنے کے لیے زبان میر علی شاہ درگاہ علیہ بورڈ شریف کی یونٹ حضر و اٹک کے جملہ ممبران اپنے مرشدی حضور سید غلام معین الحق شاہ صاحب سجادہ نشین درگاہ علیہ بورڈ شریف کا حکم مبارک احمد اکبر صاحب کے متعلق جو انہوں نے فرمایا، ہم پوری کوشش کریں گے کہ اپنے مرشد کریم کے حکم کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے انشاءاللہ.